اہل سنت محبین اہل البیت میں شمار ہوتے ہیں، بغض نہیں رکھتے، ہر چند امامت امیر المومنین کے معتقد نہ بھی ہوں لیکن محبت کرتے ہیں امیر المومنین سے، بلکہ یہ محبت انہوں نے ہی غدیر میں تفسیر کر کے شیعوں کو بتائی ہے، اور شیعہ بھی جو اہل البیت سے علی سے فقط محبت رکھتے ہیں، محبت سے آگے نہیں بڑھتے، یہ اصل سنی مذہب ہے۔ ولایت کا مطلب محبت و دوستی، یہ اہل سنت کا مذہب ہے، یہ شیعہ کا مذہب یہ نہیں ہے۔ شیعہ کا مذہب ہے سرپرستی، حکومت، حاکمیت، ولایت سیاسی، شیعہ اس تفسیر کے معتقد ہیں۔ اہل سنت کی تفسیر ہے کہ ولایت سے من کنت مولاہ کا مطلب جو علی کا دوست ہے اور علی جس کے دوست ہیں، یہ اہل سنت کی تفسیر ہے محبت علی والی۔ شیعہ کی تفسیر محبت سے آگے کی ہے۔